Alhamdulillahi Rabbil Alameen Wassalatu wassalamu ala sayyidi al-mursaleen Muhammadin wa alihi wa ashabihi al-mu'minin Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri Wa'alun uqdatan min lisani yafqahu qawli Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي اے مولائے کریم ہم تو تیرے بہت ہی گنہگار اور ضعیف بندے ہیں ہمارے گناہوں کو مولا معاف فرما دیجیے رحم و کرم اور عافیت والا معاملہ عطا فرما دیجیے رمضان شریف کا بابرکت مہینہ آیا اور ہم صحیح معنوں میں اسے قدر نہیں کر سکے اے مولا جو دن باقی رہ گئے ہیں صحیح معنوں میں قدر کرنے کی توفیق عطا فرما دیجیے اس رمضان کی برکت سے ماہ مبارک کی برکت سے ہم سب کی مغفرت فرما دیجیے ساری امت مسلمہ کی بخشش فرما دیجیے عافیت کا معاملہ عطا فرما دیجیے حاضرین کے جملہ مقاصد اثنا میں کامیابی عطا فرما دیجیے جو جو ہمارے دعاؤں کے متمنی ہیں یا اللہ ان کی دل مرادیں پوری فرما دیجیے کئی حضرات اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ہیں یا اللہ ان کی جملہ مقاصد اثنا میں کامیابی عطا فرما دیجیے اس کی خیر و برکت عطا فرما دیجیے ہر طرح کا خیر عطا فرمائیے ہر قسم کے شر سے حفاظت فرمائیے یا اللہ جو جو بیمار ہیں اللہ کو شفائے کاملہ و عاجلہ مستمر عطا فرمائیے ہم میں ہمارے اہل خانہ میں ہمارے متعلقین میں جو جو بیمار ہیں اللہ کو شفائے کاملہ و عاجلہ مستمر عطا فرمائیے اے رحم الرحیم جو جو حضرات اپنے بچوں اور بچیوں کے سلسلے میں نکاح کے سلسلے میں فکر مند ہیں یا اللہ ان کا جوڑا نصیب فرمائیے خیریت کے ساتھ عافیت کے ساتھ جوڑا نصیب فرما دیجیے اور ان کی دلی مرادیں پوری فرما دیجیے ہر قسم کا خیر عطا فرمائیے ہر قسم کے شر سے بچائیے جو جو ہماری دعاؤں کے متمنی ہیں یا اللہ ان کی دلی مرادیں پوری فرما دیجیے سارے عالم میں خیر عطا فرمائیے سارے عالم میں رحمت عطا فرمائیے حاضرین کے جملہ مقاصد اثنا میں کامیابی عطا فرما دیجیے جن حفاظ کلام نے کلام پاک ختم کیا ہے یا اللہ ان کے سینے کو شرع صدر فرما دیجیے اور برکت عطا فرمائیے ان کے پڑھنے کو قبول فرمائیے خدا نخواستہ ہزار بار خدا نخواستہ کچھ غلطیاں ہو گئی ہیں یا اللہ اس کو درگزر فرما دیجیے مولا مدرسے حاضہ کے کارکن حضرات کو اخلاص عطا فرمائیے ان کو ہمت اور استغلال عطا فرمائیے جو جو حضرات ان کا تعاون فرما رہے ہیں یا اللہ ان کا صلہ عطا فرمائیے اس میں برکت عطا فرمائیے ان کے جان میں مال میں برکت عطا فرمائیے ان کے اہل خانہ میں برکت عطا فرمائیے مولا جو جو ہماری دعا کے متمنی ہیں سب کے جملہ مقاصد اثنا میں کامیابی عطا فرمائیے جو کچھ دعائیں کی گئی ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے تو مقبول منظور فرما لیجیے وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی محمد وآلہ وصحابہ اجمعین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین